بدقسمتی ہے کہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے جو بجٹ پیش کیا ہے اور آخری بجٹ میں سمجھتا ہوں یہ آخری ہی بجٹ رہے گا، لیکن آپ کو کم سے کم 9% پاپولیشن کے ساتھ اوور آل بجٹ کا 9% حصہ دینا چاہیے تھا، مسلمانوں کی فلاح و بہبودی کے لیے، تعلیم کے لیے، ان کے کاروبار کے لیے، اوقاف کے لیے کوئی بھی پروویژن نہیں رکھا۔ مودی جی کو سب کو ساتھ سب کا وکاس کی بات کرنی چاہیے تھی۔